عائشہ گلالی کی سابق معاون نور زمان ان کے خلاف نیب اور احتساب کمیشن خیبر پختونخوا پہنچ گئے۔ نور زمان کی جانب سے نیب خیبر پختونخوا میں جمع کرائی گئی درخواست میں عائشہ گلالی پر ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ درخواست گزار کے مطابق عائشہ گلالی صوبائی حکومت کی جانب سے ملنے والے فنڈز میں خود بد کی ذمہ دار ہیں۔ باقاعدہ طور پہ ہم نے وہ اپلیکیشن میں بھی لکھا ہے کہ یہ جو کرپشن ہوئی ہے یہ صوبائی فنڈز میں ہوئی ہے، سی ایم نے جو ڈائریکٹیوز دی تھی اس میں ہوئی ہے، اور جو صوبے کی طرف سے جو فنڈز ٹیوب ویلز یا اور دوسری چیزوں کی مد میں ان کو ملا تھا تو یہ اس میں یہ پراپر کرپشن ہوئی ہے۔ تو پھر ابھی انشاءاللہ احتساب کمیشن والوں نے بھی پراپر وہ اپلیکیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ کر لیے اور اپلیکیشن رکھ لیے۔ عائشہ گلالی کی سابق معاون نے ان کے خلاف نیب کے بعد احتساب کمیشن میں بھی کرپشن کی تحقیقات کی درخواست جمع کرائی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے الزام عائد کیا کہ عائشہ گلالی نے ترقیاتی منصوبوں میں 1 کروڑ روپے وصول کیے جس کے ثبوت بھی جمع کرا دیے ہیں۔ ڈائری میں باقاعدہ ڈیٹ وائز لکھا ہے، اس کا جب بندرا بنگ رہا تھا ریت اینٹ اور سریا سیمنٹ مزدوروں کے پیمنٹ، وہ میں باقاعدہ اس کی حاضریاں لگاتا تھا۔ حاضریاں لگانے کے بعد وہ مجھے کہتی کہ جاؤ فلاں ٹھیکیدار سے پیسے لیاؤ، ادھر میں جاتا وہ ڈیٹ وائز بھی مجھے دیتا تھا، میں اپنی ڈائری میں وہ لکھتا تھا اور وہ پیمنٹ میں دکانداروں کو کرتا تھا۔ دوسری جانب احتساب کمیشن نے نور زمان کی جانب سے عائشہ گلالی کے خلاف کرپشن کی تحقیقات کے لیے درخواست دینے کی تصدیق کی ہے۔ ترجمہ کے مطابق وہ درخواست کا جائزہ لے رہے ہیں اور اس کے بعد ہی کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ کیمرہ مین نوتھ حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔